بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں آج آپ کو بتاؤں گا نزلہ، زکام، کھانسی کا قدرتی علاج۔ تقریباً جو ہی سردیاں شروع ہوتی ہیں ہر گھر سے کھانسی کی آوازیں آتی ہیں۔ کسی کو نزلہ، کسی کو زکام اور کسی کو کھانسی ہوتی ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو قدرتی علاج بتاؤں گا۔ یہ میرا یوٹیوب چینل، آپ اس کو دیکھیں، سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک جا سکے۔ تو جو نسخہ میں آپ کو بتاؤں گا یہ ہر گھر میں موجود ہوتا ہے۔ آپ نے اس کو استعمال کریں، اس کا میں آپ کو طریقہ بتاؤں گا، اور اس کی پہلی خوراک سے ہی آپ کو اثر دکھانا شروع ہو جائے گا۔ اب میں آپ کو بتاؤں گا اس نسخے میں کون کون سی چیزیں استعمال کرنی ہے۔ سب سے پہلے آپ نے سونف لینے 25 گرام۔ سونف معدے کی گیس اور ہضمے کے لیے کام کرتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ نزلہ، زکام، کھانسی اور گلے کی خراش سے بھی چھٹکارا مل جاتا ہے۔ اور سانس کی جو نالیاں ہوتی ہیں اس میں جمے ہوئی بلغم کو پتلا کر کے باہر نکالتا ہے۔ پھر دوسرے نمبر پہ آپ نے لینی ہے ملٹھی۔ ملٹھی ذائقے کے اعتبار سے بھی بہت ٹیسٹی ہوتی ہے۔ اگر آپ اس ملٹھی کی چھوٹی سی، جس طرح وہ لکڑی سی ہوتی ہے اس طرح کی ملٹھی ہوتی ہے، اس کو توڑ کر آپ نے منہ میں ڈالیں اور اس کو آہستہ آہستہ چوستے رہیں تو اس کا ذائقہ بھی بہت مزیدار ہوتا ہے۔ ویسے اگر گلے میں درد ہو یا گلے میں خراش ہو تو اس کے لیے بھی یہ بہت ہی فائدہ مند ہے۔ تو آپ نے ملٹھی لینی ہے 15 گرام۔ اس سے نزلہ، زکام، کھانسی اور گلے کی خراش کو فوراً سکون اور آرام ملتا ہے۔ تیسرے نمبر پہ آپ کے پاس ہے کالی مرچ۔ کالی مرچ آپ نے لینی ہے 7 عدد۔ اس کو آپ نے پیس لینا ہے۔ کالی مرچ کا استعمال اگر بندہ لگاتار کرتا رہے تو یہ الرجی کو کم کر دیتی ہے۔ کالی مرچ بند ناک کو کھول دیتی ہے۔ کالی مرچ دمے کا جو مریض ہوتا ہے، دمے کے مریض کے لیے بھی بے حد فائدہ مند ہے۔ تو آپ دیکھیں کالی مرچ میں اللہ تعالیٰ نے کتنی طاقت اور شفا رکھی ہے کہ بعض دفعہ ایک مقصد کے لیے چیز ہوتی ہے لیکن وہ بہت ساری بیماریوں کے لیے کام آتی ہے۔ پھر نمبر 4 سنڈ ہے۔ اب سنڈ عام شاید لوگوں کے کم معلومات میں یہ چیز ہوگی۔ سنڈ جو ہے یہ ایک ادرک ہے۔ ادرک کو خشک کر کے بنائی جاتی ہے۔ تو یہ آپ نے لینی ہے 6 گرام۔ سنڈ کا استعمال جسم میں حرارت پیدا کرتا ہے اور جسم میں طاقت مداخلت کو بڑھاتا ہے۔ اسی طرح نزلہ، زکام اور گلے کی خراش یا سوجش گلے میں ہو جاتی ہے، اس سے فوراً آرام دیتا ہے۔ اب میں نے آپ کو ان کے بنانے کا طریقہ بتانا ہے۔ یہ بات آپ نے غور سے سننی ہے تاکہ آپ اس طریقے کے مطابق یہ چیز بنا کر اپنے لیے استعمال کر سکیں۔ تو آپ نے ان چاروں چیزوں کو 1 لیٹر پانی میں ڈال کر ابالنا ہے۔ اس سے آپ نے آہستہ آہستہ ہلکی آنچ پر پکنے دیں۔ جب یہ پانی ابل کر 1 لیٹر سے کم رہ جائے تو اس کو آپ نے چولہے سے اتار دینا ہے۔ چولہے سے اتار کے اس کو آپ نے چھان کر دن میں 2 مرتبہ استعمال کرنا ہے۔ 1 کپ آپ نے صبح اور 1 کپ شام کے وقت پینا ہے۔ اگر آپ کی طبیعت زیادہ خراب ہو تو اس کو آپ دن میں 3 مرتبہ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کو آپ نے کھانے سے 30 منٹ پہلے، قبل یا 30 منٹ بعد استعمال کرنا ہے۔ روزانہ آپ نے اس کو تازہ بنانا ہے۔ تازہ بنا کر اس کو استعمال کریں اور آپ اس کو ہمیشہ نیم گرم حالت میں استعمال کریں۔ یہ نہیں کہ پہلا پڑا ہوا اور آپ نے اسی وقت اٹھ کے اس کو استعمال کرنا شروع کر دیں۔ اب آپ نے تھوڑا سا یہ توجہ سے سننا ہے کہ کتنی ایج کا بندہ اس کو استعمال کر سکتا ہے اور کم جو بچے ہوتے ہیں وہ اس کو استعمال نہیں کر سکتے۔ 1 سال سے جو کم عمر کے بچے ہوتے ہیں وہ اس کو ہرگز استعمال نہ کریں۔ پھر وہ خواتین جو حاملہ ہوتی ہیں، حاملہ خواتین یا جن کے حاملہ کے دوران قریب آ چکے ہوں،
تو وہ خواتین اس کو استعمال نہ کریں۔ 15 سال سے اوپر کے لوگ اس کو استعمال کریں، اور اس کے استعمال کرنے سے نزلہ، زکام، گلے کی خراش ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت ہے۔